बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फ़ैसला आपका। कुछ अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं इंटरनेशनली, नेशनल लेवल के ऊपर भी। अमेरिका के अंदर ऐवान नुमाइंदगान के 368 वोट्स यानी कि जो लोअर हाउस है उनका, उन्होंने ये डिमांड किया है कि पाकिस्तान के अंदर जो है वो जो बेकायदगियाँ हैं इंतखाबात की, उन इल्ज़ामात की जो तहकीकात हैं वो की जाए। ये कहा जा रहा है, मुख्तलिफ़ हवालों से ये बात हो रही है कि पहली बार ये नहीं हुआ, इससे पहले 2018 के अंदर भी इस तरह के मुतालबात आए, लेकिन बहरहाल एक बड़ी तादाद में अमेरिका की कांग्रेस के अंदर ये बात कहना मानी रखता है। वज़ारत दाखिला ने, ख़ारजा ने इसके ऊपर जो है वो स्टेटमेंट दिया है और उन्होंने ये कहा है कि इस हवाले से जो है, एक तो ये नॉन बाइंडिंग है, यानी इसके ऊपर अमल दरामद ज़रूरी नहीं है कि अमेरिका की हुकूमत करे, लेकिन साथ ही साथ में ये करारदाद जो है ये पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल की अधूरी जो समझ है उसका नतीजा है। यानी कि पाकिस्तान की हुकूमत या वज़ारत ख़ारजा कह रही है कि ये सियासी सूरत हाल को बेहतर तरीके से पाकिस्तान की नहीं समझा जा रहा। इसके क्या असरात होंगे और क्या वाकई इसका कोई असर होगा, इसके ऊपर हम बात करेंगे। आज एक और अहम डेवलपमेंट सामने आई जो कि हाउस के अंदर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब पहले फ़र्दन अपोजिशन लीडर्स के साथ जाके मिले, उनसे हैंडशेक किया और उनसे बातचीत की। लगता है ऐसे है कि कुछ हाउस का जो माहौल है थोड़ा सा बेहतर हुआ, बर्फ़ पिघल रही है और फिर उसके बाद उन्होंने एक पेशकश भी की है इमरान खान साहब को और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कि वो बातचीत के लिए आगे बढ़े, जिसका जवाब उमर अयूब साहब ने मशरूत तरीके से दिया है कि इमरान खान साहब की रिहाई और इलेक्शन का जो ऑडिट है अगर वो हो जाए तो मुज़ाकरात के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तैयार है। क्या कहा वज़ीर आज़म ने और क्या जवाब दिया लीडर ऑफ द आपने, ज़रा सुनिएगा। हम नहीं चाहते कि इनके साथ किस तरह की ज्यादती हो जो हमारे साथ होगी। आज अगर इनके बानी को अगर वहाँ पर कोई मसाइब हैं, मुश्किलात हैं तो बताएं, बैठ के बात करें। मैं आज फिर कहता हूँ, आए बैठ के बात करें और बैठ के मामलात को तय करें। उन्होंने जब कहा है कि बात होनी चाहिए, बात तब होगी जनाब स्पीकर जिस वक्त इमरान खान साहब बाहर आएंगे, जिस वक्त मेरे 180 सीट के मेंबरान बाहर आएंगे। इस मामले के ऊपर भी बात करेंगे कि ये पेशकश की हद तक है या इसके ऊपर अमल दरामद भी होगा, क्योंकि कल इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ एक और जो केस है उसका फ़ैसला मतवक्के है और अगर ये फ़ैसला उनकी फ़ेवर में आता है तो उनकी रिहाई के इम्कानात बढ़ जाएंगे। वो रिहा होंगे या नहीं होंगे इस पर भी बात करेंगे। आज अज़्म इस्तेहकाम के हवाले से मौलाना फजल रहमान साहब ने भी एक तकरीर की है और जो वहाँ के सूरत हाल खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से उन्होंने पेश की है उसके ऊपर बहुत सारे सवालात जो हैं वो उभरते हैं कि क्या वाकई खैबर पख्तूनख्वा के अंदर हालात इस कदर तशवीशनाक हैं कि जो मामलात हैं वो कंट्रोल में नहीं हैं। वो क्या कह रहे हैं मौलाना फजल रहमान साहब, ज़रा सुनिएगा। अज़्म इस्तेहकाम कोई ऑपरेशन के नाम से कोई क्या चीज कर दी है। 2010 से मार खा रहे हैं इन्हीं ऑपरेशनों के हाथ से। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग, दहशतगर्दी के खिलाफ जंग। क्या दहशतगर्दी के खिलाफ जंग ये बैनुल अक़वामी एजेंडा नहीं है? 40-50 हज़ार इस वक्त आ चुके हैं और हमारे यहाँ ऐसा महसूस हो रहा है कि जैसे अगले 2-4 महीनों के अंदर हमारे डेरा इस्माइल खान, वजीरिस्तान, दूसरा वजीरिस्तान, लक्की मरवत, करक, बन्नू, इन इलाकों में अमारत इस्लामिया कायम हो जाए और पाकिस्तान की नज़र नहीं आ रही। मगरिब होती ही तमाम थाने बंद हो जाते हैं और उनको हुक्म दिया गया है कि आप गश्त में बाहर नहीं जाना। क्या वाकई हालात इस कदर संगीन हो चुके हैं कि पाकिस्तान की सालमियत को ख़तरा है? अगर ये वाकई इस कदर हालात संगीन हैं तो फिर पाकिस्तान की रियासत और हुकूमत ऑपरेशन का सोच रही है, उसको वो एक प्लान का नाम दे रही है, वो हिकमत अमली का नाम दे रही है और इसको कैसे रोका जाएगा, इसके लिए कैसे इत्तफाक़ राय पैदा किया जाएगा, किस तरह से सियासी जमातों को साथ लेके चला जाएगा, ये ख़ुद एक बहुत बड़ा सवाल है जिसकी निशानदही मौलाना फजल रहमान साहब कर भी रहे हैं और लगता ऐसे है कि हालात इस तहज पे आए हैं। इन सारे मामलात के ऊपर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद अता तारड़ साहब जो कि वज़ीर इत्तलात और नशरियात हैं और हुकूमत पाकिस्तान के तर्जुमान हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। जनाब शोएब शाहीन साहब किसी तारुफ के मोहताज नहीं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा है। शोएब साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप आए हैं। कल मेरा ख्याल है कि इमरान खान साहब की रिहाई की भी बात हो रही है शोएब साहब, तो कल का जो उनका मुकदमा है, अगर इद्दत वाले मामले से उनकी रिहाई हो जाती है तो कोई और मुकदमा नहीं होगा उनके ऊपर? देखिए इस वक्त तक तो कोई और मुकदमा नहीं है ना, तमाम केसेस में वो ज़मानत पे हैं, ठीक, सिवाय इस इद्दत के मुकदमे के, जिसकी अगर कल सस्पेंशन हो जाती है तो ही शुड बी आउट।
لیکن اگر آپ احسن اقبال کی اسٹیٹمنٹ کو اٹھائیں, آپ رانا ثناء اللہ کی اسٹیٹمنٹ کو اٹھائیں, تو وہ یہ کہتے ہیں ہم ادھر ادھر سے کوئی مقدمے اٹھائیں گے تو پکڑ دکڑ کر کے کوئی اور مقدمہ ڈال دیں گے. القادر کیس والا جو ہے اس میں ضمانت ہو گئی ہے, اس میں تو 2 مہینے ہو گئے ہیں ضمانت پہ. اچھا, یہ تو عدت والا کیس بھی فائنل ڈیسائیڈڈ کیس تھا. جس دن ڈیسیژن ہونا تھا اس دن جناب خاور منیکا صاحب کو لے کے چلے گئے ہیں کچھ مخصوص لوگ, جا کر کے ان کے اوپر مسٹرسٹ کرا دیا, اور وہ مسٹرسٹ ہونے کے بعد اس نے خط لکھ دیا. خط لکھنے کے بعد وہ ٹرائل وہ چینج ہو گیا. جج جس نے 6 مہینے کیس سنا ان کو دوسرے جج کو کہا جی دوبارہ سنیں. پھر ہم گئے ہائی کورٹ میں کہ جی آپ ان کو ڈائریکشن تو دیں کہ ہمارے کیس کا فیصلہ جلدی کر دیں, نیا کرے یا وہی پرانا جج کرے. تو لیکن انہوں نے پھر ڈائریکشن دے دی کہ جی 10 دن کے اندر اندر آپ اس کا فیصلہ کریں ضمانت کا, اور 1 مہینے کے اندر آپ مین اپیل کا فیصلہ کریں. اس کے علاوہ پرائم منسٹر نے مذاکرات کی بھی پیشکش کر دی ہے, جیل کے اندر ان کی مشکلات کا بھی ذکر کر دیا ہے. اس کے پیچھے بھی کوئی خاص وجہ ہے یا آپ اس کو خوش آمدید کہتے ہیں کہ کم از کم ریئلائز کیا؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ بھائی قانون اور آئین کے مطابق جس کا جو حق بنتا ہے اس کو ملنا چاہیے. کس بات پہ ہم آ کے مذاکرات کریں کہ عمران خان کی جیل ہٹا دیں, عمران خان کی جیل میں فیسلٹیز دے دیں, آپ وہاں یہ چیز دے دیں اور یہ چیز نہ دیں. بھائی یہ مذاکرات کی کیا ضرورت ہے؟ آپ کا زمانہ تھا جب آپ نے یہاں یہ جس طریقے سے اسٹیبلشمنٹ کے کٹ پتلی کے طور پر اسی پرائم منسٹر کے زمانے میں ہمارے خلاف ادھر سے ابھی فیصلہ دستخط نہیں ہوا, وارنٹ آف ارسٹ جاری نہیں ہوا, 5 منٹ کے اندر اندر پولیس وہاں گھس گئی زمان پارک میں, وہاں سے گرفتاری ہوتی ہے, یہاں لے کر آتے ہیں, اٹک جیل میں لے کے جاتے ہیں بجائے ادھر لے کے جانے کے اڈیالہ میں کورٹ کا آرڈر تھا. لیکن بہرحال جو کچھ ہوا آج آپ کو پتہ چلا کہ ان کی مشکلات ہیں. آپ ان کو رہا کر دیں اور آڈٹ کر دیں الیکشن کا, یعنی مشروط رضامندی. دیکھیں مشروط والی بات تو درست ہے نا, یہ بات تو یہی عمران خان صاحب نے کہی ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ جو ہماری سیٹیں ہیں 180 کے قریب, ہم پہلے دن سے یہی کہہ رہے ہیں بنائیں آپ جوڈیشل کمیشن, آپ آڈٹ کرائیں اور اس کی روشنی میں آپ جس کا جو حق بنتا ہے اس کو دیں. لیکن حق کی حکمرانی عوام کا ہے. جو اس کے اوپر ڈاکہ ڈالا گیا ہے, آج پوری دنیا جو چیخ رہی ہے ایسے نہیں چیخ رہی. اب دیکھیں نا الجزیرہ نے جیسے ادارے نے انہوں نے کیا کہا, انہوں نے کہا جی نواز شریف صاحب کو جو ووٹ پڑے ہیں وہ ویلڈ ووٹس کی تعداد سے بھی زیادہ ہیں. اب میرے والے حلقے میں آپ اٹھا لیں 1,05,000 ووٹ لے کے میں بیٹھا ہوں, جو میرا مخالف بیٹھا ہے مجھے بتائیں, وہ کہتا تھا یہ ہے فارم جی میں لے کر آؤں گا, پھر یہ ملی بغت کر کے الیکشن کمیشن کے پاس چلے گئے. 2018 کے اندر بھی الجزیرہ نے رپورٹ کیا, یورپی یونین نے کہا, پوری دنیا نے کہا, امریکہ کے اندر بھی اسی طرح کی صورتحال ہوئی, تو 2018 کی رپورٹ کو بھی تسلیم کر لینا چاہیے. پہلی بات تو یہ ہے کہ اب 2018 ختم ہو گیا, اب 2000 آ گیا ہے 24, کیونکہ اب الیکشن اس کے ہو رہے ہیں. اگر 2018 کا لائیو ایشو ہوتا ہم کہتے ہیں اس کا بھی آپ تحقیقات کر لیں. تو آپ کہتے ہیں نا آپ کی جماعت نہیں, میری ایک گزارش سن لیں, میری گزارش سن لیں, میں آپ کو اس کو ایکسپلین کر رہا ہوں. دیکھیں اعتراض آیا, ہم نے پارلیمانی کمیٹی بنائی, اس کے اوپر ان کا اعتراض آیا کہ جی بات چیت ہوتی رہی, کوئی نہیں ہوئی. ان کے پاس 16 مہینے آئے. 2 میں سوال کرتا ہوں. نمبر 1, 16 مہینوں میں انہوں نے کمیشن بنا کے کیوں نہیں تحقیقات کی؟ وہ فائنڈنگز آتی نا. نمبر 2, کیا اس کے اوپر کتنے لوگ تھے جو فارم 45 لے کے گھوم رہے تھے؟ آج یہ 2 چیزیں ہمارے پاس ہیں. ہم سینکڑوں کی تعداد میں فارم 45 لے کے گھوم رہے ہیں جو یہ نہیں پیش کرنا چاہتے, اور آج ہم جوڈیشل کمیشن کے مطالبے کے لیے پہلے دن سے ہم سپریم کورٹ میں پینڈنگ ہیں ہماری پٹیشن, اور وہ فکس نہیں کر رہے. یہ اب جواب دیجیے گا اس کے اوپر بھی. ایک تو یہ کہ عمران خان صاحب کی رہائی اب نظر آ رہی ہے حکومت کو, تو حکومت نے پیشکش کر دی ہے جس کا مشروط جواب بھی دے دیا عمر ایوب صاحب نے. تو پس پردہ چل کیا رہا ہے؟ ایک اس کا جواب, اور دوسرا امریکہ کی طرف سے آیا ہے سر, کسی اور طرف سے نہیں. دیکھیے پہلی بات یہ ہے کہ کوئی رہائی نہ تو نظر آ رہی ہے نہ تو ممکن ہے. بہت سارے کیسز ہیں, اور یہ عدت کا کیس بھی دیکھیں ہم نے تو نہیں بنایا نا. آپ کے ایک کمپلیننٹ ہے جس کا نام خاور مانیکا ہے, اور انہوں نے کہا کہ جی میرے ساتھ یہ ظلم زیادتی ہوئی ہے اور یہ اس کو ایڈریس ہونا چاہیے, اور اس سے سزا ہو گئی. تو مجھے تو کوئی رہائی نظر نہیں آتی. اور جو شہباز شریف صاحب نے بات کی, دیکھیں سیاسی لیڈر ہے نا, 1985 سے پالیٹکس کر رہے ہیں. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ اور کیسز کے اندر بھی مطلوب ہیں, اس وجہ سے ان کی رہائی. دیکھیں 9 مئی کا کیس اپنی جگہ موجود ہے, القادر کے 2 ایک آدھا کیس ہے, پھر اس کے بعد توشہ خانہ کے 1-2 کیس ہیں جو انڈر انویسٹیگیشن ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ بہت سارے کیسز جن کی تحقیقات ہو رہی ہے اس وقت. وہ نیب کے قوانین کے تحت ان کی گرفتاری ہے اس کے اندر. آپ نہیں, گرفتاری نہیں ہے, گرفتاری ہو سکتی ہے تمام 9 والے کیس. سن لیں ان کی بات, آپ صحیح کہہ رہے ہیں, مگر وہ کہہ رہے ہیں کہ گرفتاری ہو سکتی ہے. ایکسپلینیشن دے دوں پھر جو یہ کچھ ہے. پہلی بات یہ ہے کہ اس وقت کسی کیس میں ان کی گرفتاری نہیں سوائے عدت کے کیس میں, نمبر 1. نمبر 2, 9 میں کہ جو بھی مقدمات ہیں یا جس میں بری ہو گئے ہیں یا باقی میں ضمانت ہے, اس وقت کسی اور کیس میں گرفتاری نہیں. توشہ خانہ کی بھی کیسز چل رہے ہیں, بہت سارے گفٹس ہیں جن کے کیسز چل رہے ہیں, انڈر انویسٹیگیشن ہیں. دیکھیں شہباز شریف صاحب نے کیا بات کی. شہباز شریف صاحب
1985 سے پالیٹکس کر رہے ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ بڑا دل ہونا چاہیے. جب ہمیں دیوار سے لگایا جا رہا تھا 2018 والی رجیم میں, ہماری آدھی فرنٹ لائن جیلوں میں تھی, تو دوستی کا ہاتھ بڑھا کے مساق معیشت کی تب بات کی تھی. یہ تب مان گئے ہوتے تو آج شاید حالات بہت بہتر ہوتے. انہوں نے یہ کہا کہ اگر جیل میں مشکلات ہیں تو آپ بتائیں, بیٹھ کے بات کر لیتے ہیں, اس کو بہتر کیا جا سکتا ہے. مگر جیل میں مشکلات ہیں نہیں. ہمیں جو کہا جاتا تھا کہ زمین پہ سلاؤں گا, میں اے سی اتار لوں گا, میں ٹی وی بند کر دوں گا, میں گرفتار کر لوں گا, میں کھانا نہیں جانے دوں گا, میں دوائی نہیں جانے دوں گا, یہ اور کوئی نہیں کہتا تھا. اس وقت کے وزیر اعظم عمران خان صاحب کے یہ بیانات ہیں, پاکستان کے اندر, پاکستان سے باہر. اور رانا ثناء اللہ صاحب کو ایک سٹروک ہوا, ان کی آنکھ کا مسئلہ ہوا کیونکہ دوائی ان کو نہیں دی گئی. لوگوں کی گاڑیوں میں منشیات رکھوائی گئی, اس پہ قسمیں کھائی گئیں, لوگوں کی بہنوں بیٹیوں کو جس طرح گرفتار کیا گیا. آج ایک بات کرتے ہیں, ان کو تو ابھی 4 مہینے ہوئے ہیں. مریم نواز شریف صاحبہ کو والد کے سامنے گرفتار کروا کے کہا گیا کہ نواز شریف کو اذیت پہنچی. پریال تالپور صاحبہ کو اسلام آباد کے ہاسپٹل سے گرفتار کرا کے پوچھا گیا کہ آصف علی زرداری کو اذیت پہنچی رات کو. آج آپ بائیسیکل چلاتے ہیں ایکسرسائز والی, ایک بہت بڑے ہال وے کے اندر جو آپ نے اپنے واک کرنے کے لیے بنوایا ہے, آپ اپنے مرضی کے کھانے بنواتے ہیں, آپ کو شیف اور کچن وہاں پہ اویلیبل ہے, واکنگ گیلری اویلیبل ہے, آپ جو فیسلٹی کہتے ہیں آپ کو ملتی ہے, آپ کی ملاقاتیں ہوتی ہیں. آپ نے ملاقاتیں بند کر دی تھیں, کھانا بند, دوائی بند, ملاقاتیں بند. تو شہباز شریف صاحب نے کہا تنگی ہے ہمیں بتائیں, مگر وی نو اٹ فار اے فیکٹ تنگی کس چیز کی ہونی ہے. ایک شاہانہ لائف سٹائل ہے جو گزار رہے ہیں وہاں پہ, جیل کوئی اچھی جگہ نہیں ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ کل آپ نے کہا کہ رہائی ممکن اس طرح سے نہیں ہے کہ کچھ اور کیسز ہیں, اس کا مطلب ہے کہ کل سزا ختم ہو جاتی ہے تو اور کیسز کے اندر فوری گرفتاری ہو سکتی ہے. اول تو میرٹ کے اوپر سزا کا ختم ہونا نہیں بنتا. ٹھیک, ایک کمپلیننٹ ہے, وہ اپنی جگہ کھڑا ہے, یہ تو عدالت فیصلہ کرے گی. بٹ میں کیس کی میرٹس بھی ہے نا. ٹھیک ہے, ایک مفتی صاحب ہیں جنہوں نے نکاح پڑھایا ہے, وہ سارے معاملات اپنی جگہ موجود ہیں, مگر وہ کئی کیسز میں ان کی انویسٹیگیشن جو ہے وہ چل رہی ہے. تو دیکھیں بات چیت ہونی چاہیے, ہو بھی رہی ہے, فلور آف دا ہاؤس بھی معاملات چل رہے ہیں, ان کے ممبرز کے ساتھ بھی ہماری بات چیت ہو رہی ہے. اگر ان کو مشکلات ہیں اس پہ بات چیت ہو سکتی ہے, مگر ان حالات کے اندر مجھے ان کی رہائی بالکل ممکن نظر نہیں آتی. اچھا, یہ کل رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی یہ کہا. اب آپ دوسرے, اور آپ تو بڑی اہم پوزیشن پہ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ رہائی ان کی ممکن یوں نظر نہیں آتی. اگر حکومت سے بات چیت ہو جائے تو شاید پھر ممکن ہے. دیکھیں, نہیں, حکومت سے بات چیت سے بھی یہ چیز مشروط اس لیے نہیں ہے کہ حکومت کا ان کیسز سے لینا دینا کوئی نہیں ہے. دیکھیے یہ کیسز عدالتوں کے اندر ہیں اور تحقیقاتی اداروں کے پاس ہیں, تو عدالتیں تو ان کو رہا کر رہی ہیں. 9 مئی کے سارے مقدمات سے وہ بری ہو چکے ہیں. دیکھیے تحقیقاتی ادارے ہیں, عدالتیں ہیں, معاملات ہیں ان کے جو چل رہے ہیں. اب القادر کے بھی کیس کا ایک جو ایسپیکٹ ہے وہ اس زمین کا ہے جو القادر کی لی, پھر ایک وہ ایسپیکٹ ہے جس کے اندر سپریم کورٹ آرڈر کر چکا کہ جی آپ نے 190 ملین پاؤنڈ کس طرح معاف کر دیا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں توشہ خانہ کے بھی کئی تحائف ہیں. بلغاری کا سیٹ الگ ہے, یہ جو بھی ریسنٹلی کچھ توشہ خانہ کے اوپر جو ہے وہ بنے ہیں کیسز, آپ ان کی طرف اشارہ کریں کہ ان کے اندر بھی گرفتاری ہو سکتی ہے. ہوتا کیا ہے کہ آپ ایک گراف کا سیٹ آیا, اس پہ توشہ خانہ کا کیس بنا, اب وہی سیم کیس جو ہے بلغاری کے سیٹ پہ نہیں بن سکتا, وہی سیم کیس جو ہے وہ خانہ کعبہ کے ڈائل والی گھڑی پہ نہیں بن سکتا. ہر جو تحفہ ہے اس کی نوعیت مختلف ہے, قیمت مختلف ہے, اس کا کیس مختلف ہے. تو یہ تو جواب دینا ہوگا نا. یہ بلیک مارکیٹ میں بیچے ہیں, منافع کمایا ہے اس کے اوپر. اچھا, کل اگر بشرا بی بی صاحبہ کے خلاف یہ ختم ہو جاتا ہے معاملہ تو وہ تو رہا ہو جائیں گی فوری طور پر, ان کے اوپر تو کوئی اور کیس نہیں ہے. دیکھیں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ توشہ خانہ کا جو بلغاری والا سیٹ تھا اس میں وہ فرسٹ لیڈی کے نام آیا تھا, اور توشہ خانہ کے بہت سارے کیسز میں وہ شریک ملزم ہیں, تو ان پہ بھی بہت سارے کیسز ہیں جو چل رہے ہیں, تو مجھے تو ان کی بھی رہائی ممکن نظر نہیں آتی. اچھا, اب یہ امریکہ کی جو قرارداد ہے اس کے اوپر آ جائیے, کیونکہ یہ تو بڑی اچیومنٹ سمجھی جا رہی ہے, نہ صرف امریکہ کے اندر پاکستان کے خلاف لابنگ کی, بلکہ یہ پی ٹی آئی کی بھی ان کی ایک اچیومنٹ تو ہے. لائک اٹ اور ناٹ جو بھی ہے, انہوں نے کام تو اس کے اوپر کیا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ پہلے ایک قوم کو بیانیہ پڑھایا گیا کہ امریکی سازش ہوئی ہے, کیا ہم کوئی غلام ہیں کہ ہم امریکہ کی سن لیں. اب یہ پورا 6-7 مہینے اس کو ہیمر کیا گیا, امریکی سازش, ہم کوئی غلام ہیں. اس کے بعد امریکن لابیس فرم ہائر کی گئیں, ایک پولیٹیکل ایکشن کمیٹی ہے امریکہ میں تارکین وطن کی, انہوں نے اس پہ باقاعدہ کام کیا. اب لابنگ فرم کب ہائر ہوئی, اس کی منی ٹریل کس کے پاس ہے, وہ پیسے کہاں سے آئے, وہ کس نے کس کو ادا کیے, یہ ریزولوشن کہاں ڈرافٹ ہوئی, اس کے لیے کانگریس مین کو جا کے کون ملا باری باری. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یا بیانیہ وہ جھوٹا تھا جس میں کہا گیا کہ امریکی سازش اور ہم کوئی غلام ہیں, یا اب جھوٹا ہے,
यानी आप ये नहीं कर सकते कि आप 2 महीने कहें जी आज हम जो है अमरीकी साजिश के खिलाफ बयानियां बनाएंगे। इसका मतलब है कि आपके पास सारी इन्फॉर्मेशन भी है, सब चीजें भी मौजूद हैं, ये जो इत्तलात आप दे रहे हैं इसके ऊपर आप कर क्या सकते हैं सर? आप यानी रियासत पाकिस्तान क्या कर रही थी? आप कह रहे हैं कि वो ये सब कुछ कर रहे थे, तो उस वक्त रियासत पाकिस्तान क्या कर रही थी? इस पे प्रोसीड किया जा सकता है कि इसकी पेमेंट कहाँ से आई, ये किसको अदा हुई, कैसे हुई, और लॉबियस्ट फर्म हायर करके तो एक देखें रेजोल्यूशन पैसे लगते हैं इसके ऊपर, ये कोई इतना आसान लाखों काम डॉलर तो लगता है, लाखों डॉलर लगते हैं, तो कहाँ से आए होंगे वो? और ऊपर से देखें लाखों डॉलर, अब इनके कई मामलात ऐसे हैं जिनकी तहकीकात होनी चाहिए, और इस पर मैं बड़ा सीरियस हूँ कि इस मामले की तहकीकात होनी चाहिए कि मनी ट्रेल है कि नहीं है। और दूसरी बात यह है कि बहुत सारे ऐसे हाउसेज ऑफ पार्लियामेंट हैं जो रेजोल्यूशंस पास करते हैं जिनका नॉन बाइंडिंग इफेक्ट, जिस तरह आपने कहा, तो उसका बाइंडिंग इफेक्ट कोई नहीं है। और एक हाउस कह रहा है नॉन बाइंडिंग का मतलब ये कि वो अमल दरामद नहीं कर सकते, ना करेंगे, ये उनके जज्बात हैं, उनके जज्बात हैं, कोई इख्तियार नहीं है कि वो इस रेजोल्यूशन पे अमल दरामद करवा सके। मगर जज्बात भी कोई बहुत नहीं, मैं ये समझता हूँ, देखिए खाली नहीं है ये जज्बात। जब आप एक पूरी लॉबी करें और एक रेजोल्यूशन जो है उसको पास करवाएं, और देखिए आपको ये भी देखना होगा ना कि आप कहते हैं जी मगरिब को मेरे से बेहतर कोई नहीं जानता। जैक गोल्डस्मिथ का और सादिक खान का इलेक्शन होता है, आप गोल्डस्मिथ की एक पूरी कैंपेन वहाँ पे चलाते हैं, गोल्डस्मिथ का क्या रोल है पैलेस्टाइन के हवाले से, कोई बता सकता है? तो ये एक पूरा एक माइंडसेट है जिसको वो लेके चल रहे हैं। और हमारे बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं यूएसए के साथ, हम तमाम ममालिक के साथ अच्छे ताल्लुकात चाहते हैं, मगर ये इस तरह के रेजोल्यूशन की रूटीन की एक्टिविटी है, वो आते रहते हैं जाते रहते हैं, उसका कोई इफेक्ट नहीं होता। मगर ये अब इन पे है कि ये अमरीकी साजिश को ऑन करेंगे या अमरीकी जो आज गुलामी इन्होंने कबूल की उसको ऑन करेंगे। अब शोएब साहब इसके ऊपर ज़ाहिर है कि जवाब तो चाहिए होगा कि ये बहुत सारी बातें हुई हैं। मैं सवाल पूछ लूँ, बिल्कुल आप भी जवाब दे दीजिएगा, उसमें ऐड कर लें इसका कि एक तरफ तो गुलामी नामंजूर और दूसरी तरफ से पूरी अमरीका की जो ऐवान नुमाइंदगान है वो आपके साथ खड़ा है, तो ये क्या कहानी है सर? देखें, पहली बात तो मैं यहीं से शुरू करूँगा, जो आपने अमरीकी रेजोल्यूशन की बात की। देखें, आज भी वो साइफर मौजूद है ना, हम तो उसमें बरी हो गए ना। इनका प्रिंसिपल प्रोसिक्यूटर जनरल जस्टिस रिटायर्ड हामिद अली शाह साहब कोर्ट में पेश हुए, उसने कहा जनाब उस साइफर में लिखा हुआ है इमरान खान को हटा दो वरना पाकिस्तान नताज भुगतने के लिए तैयार हो जाए। ही इज़ मेड ए स्टेटमेंट बिफोर ए कोर्ट ऑफ लॉ, आई वाज देयर, और पूरे मीडिया ने उसको उठाया। मुझे बता दें, शहबाज शरीफ ने फ्लोर ऑफ द हाउस पे खड़े होकर कहा था कि धमकी आमेज़ गुफ्तगू है, हम इस पर हाई पावर्ड कमीशन बनाएंगे। चलें, वो तो ख़त्म हो गया ना, वो इशू ख़त्म हो गया, मुकदमा हमारा। लेकिन आज बनाएं कि वो क्या इशू था कि जिसके ऊपर आपको डिमार्च देना पड़ा, पाकिस्तान ने दिया ना, नेशनल सिक्योरिटी कमेटी में 2 दफ़ा पेश हुआ, थी ना कोई ऐसी गुफ्तगू, आज भी आपके पास मौजूद है। करें ना आप अपने मुल्क की सलामती और ख़ुद मुख्तारी अगर आपको अजीज़ है तो। लेकिन इन्होंने कहा क्या, इन्होंने कहा बेगर्स आर नॉट चूजर्स, ये शहबाज शरीफ के अल्फाज थे, बिल्कुल सही कह रहे हैं, ख्वाजा आसिफ के थे, अमेरिका हमारा वेंटिलेटर है। मगर सेम ऐसा लेटर जो था वो इंडिया को भी गया था और इंडिया ने भी डिमार्श ही किया था, जो कि एक लैंग्वेज होती है सफारती, और उसमें उन्होंने मुजम्मत की। उसके अंदर इमरान खान साहब को हटाने की बात की या नहीं थी, ये अभी तक काबिले बहस है और काबिले तहकीक है। ये नहीं हुआ कि मोदी को हटा दिया जाए वरना इंडिया नताज भुगतने के लिए तैयार हो जाए। ये जो कुछ कहा गया, ये आपके प्रोसिक्यूटर जनरल ने कोर्ट में आकर एडमिट किया। अगर ये जो कुछ कहा गया मुझे बताएं, इसके ऊपर आज भी तहकीकात की जरूरत है। अच्छा, हम आगे चलते हैं। हम कब कहते हैं कि अमेरिका से हम जंग लड़ लें? हम कहते हैं दोस्ती का रिश्ते का मतलब ये नहीं है कि आप हमारे सर, सवाल ये कि जो अमेरिका आपको आपके वजीर आजम को हटवाना चाह रहा था, वो अमेरिका आज आपके पीछे कैसे खड़ा हो गया? वो गीदड़ सिंह ही बता दें आप हमें, जो हम समझना चाह रहे हैं आपको। पहली बात तो ये है कि जो गुलाम कौम होती है ना, उनकी कोई इज्जत नहीं होती। इन्होंने गुलामी कबूल की और गुलामी का तौक अपने गले में डाला जब ये कहा कि बेगर्स आर नॉट चूजर्स, जब कहा कि अमेरिका हमारा वेंटिलेटर है। देखें, ह्यूमन राइट्स के ऊपर जब वहाँ हमारे, तो ये वजह थी कि अमेरिका आपके साथ खड़ा हो गया। आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ ना, जहाँ ह्यूमन राइट्स वायलेशंस होती हैं, जहाँ इलेक्शंस की इतने लार्ज स्केल पे धांधली होती है, ये कह रहे हैं ना कि जी अमेरिका गलत कर रहा है या ईवान नुमाइंदगान में जी इनफोर्सेबल या एग्जीक्यूटेबल नहीं है। आप तो कहते थे कि हमारे पाकिस्तान के बाहर के हालात हमने ख़राब कर दिए हैं, आपके ने तो हालात बहुत अच्छे कर दिए थे। चाइना को टॉप मोस्ट प्रायोरिटी में से डाउनग्रेड करके प्रायोरिटी पे ले आए। अच्छा। अमेरिका के साथ आपकी ये हालात हैं। देखें, आज आप तहकीकात करा लें, मुझे बताएं। तो इसका मतलब है कि आप चाइना और अमेरिका के उसको बता रहे हैं कि चूंकि हम चाइना की तरफ जा रहे हैं प्रायोरिटी पे, इसलिए अमेरिका की तरफ से हो रहा है। मैं आपको जो ये कह रहा हूँ कि इन लोगों के ऊपर
जो बाहर के मुल्क होते हैं वो पब्लिक सपोर्ट के बगैर वाली जो हुकूमत होती है वो सही है, सही हो गया। कभी भी वो प्रॉपर रिस्पेक्ट नहीं देते। बिल्कुल सही बात है, आपकी हर बात से मैं एग्री करती हूँ, मगर पब्लिक की ओपिनियन होती है वो इसलिए उसके ऊपर वो स्टैंड करते हैं। वो पब्लिक ओपिनियन की वजह से अमेरिका के नुमाइंदगान के 368 लोगों ने वोट दिए। एक और बात है सर, इसका जवाब दे दे, क्या कोई लॉबिंग नहीं हुई? अगर लॉबिंग हुई है तो कितने पैसे आए? क्योंकि वहां तो पैसे लेके कांग्रेसमैन जो है वो काम करते हैं। 400 या पौने 400 जो कांग्रेसमैन है उनको पैसे दे के हमने उनको कन्विंस किया। भाई वो देखें, उनकी अपनी तहकीकात हैं, पूरी दुनिया तहकीकात करती है, जहां सबको पता है। यहाँ इंटरनेशनल मीडिया सारा दिन मुझे मौजूद रहा, मैं यहाँ का एमएनए हूँ इस एरिया का, जहाँ आपका पूरा मीडिया हाउसेस 100% यहाँ मौजूद हैं। यहाँ आपके मीडिया वालों से ताल्लुकात नहीं है, पूरा इंटरनेशनल मीडिया सारा दिन मेरे साथ रहा, आपके सारे रिपोर्टर से मेरे साथ। आप उनको देखिएगा, एक पोलिंग स्टेशन पे मैं गया, ऊपर सवालात बिल्कुल उसमें यूरोपियन यूनियन के भी थे, आपके इंटरनेशनल के बहुत सारे लोग थे। मगर सर मैं आपके साथ तो अमेरिका नहीं खड़ा हुआ ना, मतलब मेरा सवाल जीता हुआ इलेक्शन बिल्कुल सही है। उनके पास अपने रिसोर्सेज होते हैं, वो इलेक्शंस में आते हैं, वो अपने सारे इनपुट्स लेते हैं और उसके नतीजे में बात उनकी वो ये कह रहे हैं, और बात में वजन भी है, वो ये कह रहे हैं कि जी पब्लिक सपोर्ट चूंकि पीटीआई के साथ है, इसलिए 368 लोगों ने ये फैसला किया कि वो पाकिस्तान के हुकूमत से कहेंगे कि इल्ज़ामात की तहकीकात। अच्छा, एक चीज़ मैं और ऐड कर दूं, मुझे बता दें, छोड़ दें अमरीकी ईवान नुमाइंदगान की बात को। आपको जब इलेक्शन ट्रिब्यूनल बन गए तो आप इलेक्शन आपको ऑर्डिनेंस करने की क्या जरूरत है कि जी जस्टिस रिटायर्ड को हम अपनी मर्जी से हैंड पिक उठाएंगे, जिसमें कंसल्टेशन ऑफ चीफ जस्टिस नहीं होगा, उनके जरिए हम तहकीकात कराएंगे। इस्लामाबाद के 3 हल्के उठा करके किसी और के हवाले कर दिए। और जब जज ने पूछा, ये कहा कि सिर्फ एक रीजन बता दें कि आपने उस जज से हटा के, जो सिटिंग जज है उससे हटा करके आप दूसरी तरफ ले जाना चाहते हैं। कोई जाहिर है कि ये एक बुनियादी 2018 से लेके 22 तक 23 तक आप कहते रहे कि आपका इलेक्शन चोरी हुआ है, अब वो कह रहे हैं कि उनका इलेक्शन चोरी हुआ है। इस मुद्दे पे तो बात करनी चाहिए ना हुकूमत को। देखिए, पहली बात ये है कि बैरून मुल्क में वज़ीर आज़म के हमरा था, जब हम सऊदी अरब गए, जब हम मुत्तहिदा अरब इमारात गए, जब हम चीन गए, चीनी सदर के साथ जो गुफ्तगू हुई, चीनी वज़ीर आज़म के साथ जो गुफ्तगू हुई, जो वहाँ पे इज़्ज़त तकरीम की गई, वहाँ हम मौजूद थे तो उन्होंने कहा कि डेलीगेशन आ रहा है, वहीं पर उन्होंने कंफर्म कर दिया। हमारे जो मामलात उनके साथ हैं, और चीनी सेना के सीपैक फ़ेज़ 2, इन्होंने सीपैक के साथ क्या किया था, हर जगह जाके टांग पे टांग रख के इस तरह गुफ्तगू करते थे जिस तरह को महाराजा आया है, और इन्होंने पाकिस्तान को आइसोलेट कर दिया, अमरीकी साजिश का उन पे इल्ज़ाम लगा दिया, सीपैक को गो स्लो कर दिया। किसी मुल्क के साथ इन्होंने पाकिस्तान के ताल्लुकात अच्छे नहीं रहने दिए। और हमारे साथ सफ़ीर बात करते हैं, लोग बात करते हैं इस चीज़ पे। ओआईसी के 2 इजलास हुए हमारे, कौन सी ओआईसी के इजलास से कौन सा फर्क पड़ता है जी, मुझे बताएं, उसमें से क्या अचीवमेंट आपने की? वो तो रूटीन के एससीओ का इजलास भी हो रहा होता है, ओआईसी का भी हो रहा होता है, यूएन जनरल असेंबली का भी इजलास हो रहा होता है, वो तो इजलास हो रहे होते हैं। आपने अपने मुल्क के लिए क्या सीपैक को आगे बढ़ाया? क्या गवादर पोर्ट को ऑपरेशनलाइज किया? क्या ML1 पे काम किया? क्या कराची सर्कुलर रेलवे पे काम किया? बहुत अच्छा लगता है टीवी पे बैठ के बातें करना, मगर प्रैक्टिकली आपने क्या किया है? मैं सीपैक के आपको 100 प्रोजेक्ट गिना सकता हूं जो नवाज शरीफ साहब के दौर में ना सिर्फ एग्जीक्यूट हुए, मुकम्मल हो चुके हैं। आज डेरा बुगटी से एक नौजवान उठता है, वो 8 घंटों में लाहौर पहुंच जाता है। आज ऑरेंज लाइन पे सफर करने वाले लाखों मुसाफिर हैं। ये जो जब से सीपैक, आपका कहना है कि जब से सीपैक के ऊपर दोबारा से पाकिस्तान की हुकूमत बात कर रही है, ये देखिए, ये मैंने सुना है आपके रहनुमाओं से, इसलिए मैं और बात ये इसको हर चीज को कॉन्स्पिरेसी तो नहीं हम बना सकते। मैं और बात कर रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं कि हमारे बैनुल अक़वामी सतह पे ताल्लुकात बहाल हो रहे हैं, हमारे चीन के साथ, अमेरिका के साथ, तमाम ममालिक के साथ अच्छे ताल्लुकात हैं। ईवान नुमाइंदगान का एक रेजोल्यूशन पास करना, वो लॉबिंग फर्म का नाम मैं बताता हूँ, LLM के नाम से एक लॉबिंग फर्म है जिसने सारा काम किया है। पैक है जो पॉलिटिकल एक्शन कमेटी है, वहाँ पे इनके लोग बाकायदा वहाँ पे जा जाके मुलाकातें करते रहे हैं। ये कोई बड़ी अचीवमेंट नहीं है। अपने ही कॉज को नुकसान पहुंचाना, अमरीकी साजिश कह के अमरीकी गुलामी कबूल करना, हमने तो कभी ना अमरीकी साजिश का ना गुलामी का, हम बराबरी की सतह पे अच्छे ताल्लुकात चाहते हैं अमेरिका के साथ। नहीं, जब इनकी पॉलिटिकल एक्शन कमेटी मिल रही थी तो उस वक्त पाकिस्तान की एम्बेसी वहां पे क्या कर रही थी और पाकिस्तान की हुकूमत क्या कर रही? हमारा ये काम नहीं है उनको रोकना, मिलना चाहिए। लॉबिंग का जवाब तो लॉबिंग, आपको पता है कि वहां पे लॉबिंग जरूर होती है, लॉबिंग जरूर मिले। मैं ये समझता हूँ कि ये इन्होंने अपने ही बयानिए को रद्द किया है, और आज जब वोट मांगने जाएंगे या लोगों के पास जाएंगे, क्या कहेंगे कि हमने अमेरिका में लॉबिंग फर्म हायर करके अपने हक में एक रेजोल्यूशन करवाया है। ना वो फॉरेन ऑफिस है, ना वो उनकी गवर्नमेंट है। और मैं ये समझता हूँ कि देखिए, हमें तो अमेरिकी सदर का ख़त आया
جب وزیر اعظم صاحب نے حلف اٹھایا اور بہت عرصے بعد ایک رابطہ بحال ہوا تو ہم نے تو اس کو بھی ویلکم کیا. ہم جو بین الاقوامی تعلقات کو بحال کر رہے ہیں وہ بڑے سیریس لیول پہ کر رہے ہیں. اس طرح کے ریزولوشن سے نہ ہماری صحت پہ کوئی فرق پڑتا ہے. ایک نان بائنڈنگ ریزولوشن آ گیا, ٹھیک ہے آ گیا, مگر انہوں نے کیونکہ ایک بیانیے کو رد کر کے ایک پالیسی شفٹ کیا ہے, ان کو آفیشلی چاہیے اس کو اون کریں اور کہیں کہ جی ہم اس کو ویلکم کرتے ہیں, اس کو اون کرتے ہیں. امریکی ایوان نمائندگان نے تحریک انصاف کی حمایت کا اعلان کیا ہے اور یہ بہت اچھا قدم ہے. تو آپ بھی تو پارلیمنٹ کے اندر اس کے اوپر بات کر سکتے ہیں, وہاں اپوزیشن لیڈر ہیں, آپ ان سے سوال کر سکتے ہیں. یہ تو نہیں, ہم تو سوال کر رہے ہیں اور میں پارلیمنٹ میں بھی اس پہ بات کروں گا. انہوں نے کیا جواب اس پہ ابھی تک پارلیمنٹ میں کسی تحریک انصاف کے رہنما نے بات نہیں کیا. تقریریں 2-2 گھنٹے کی ہوئی ہیں, میں پارلیمنٹ سے ہی آ رہا ہوں, وہی موجود تھا پورا دن, کسی نے اس پہ بات نہیں کی کیونکہ ان کو پتا ہے کہ ایک طرف پوری قوم کو ہم نے گمراہ کیا. مگر جو الیکشن کی آڈٹ کی بات کر رہے ہیں سر, وہ تو کر سکتے ہیں نا. ایسا تو ہو سکتا ہے کہ الیکشن چوری کیا, آپ کا پورا پاکستان کا میڈیا جانتا ہے, پورا انٹرنیشنل میڈیا جانتا ہے کہ آپ نے الیکشن چوری کیا, آپ نے 180 سیٹوں سے زیادہ. جی شعیب صاحب, میں نے یہی سوال پوچھا, میں نے یہ کہا ہے کہ یہ کیوں آپ خود کیوں نہیں کرتے. بات یہ ہے کہ آپ ابھی بات کر رہی تھی نا کہ 2018 کا, تو انہوں نے کہا جی وہ کہاں گئے, یہ وہاں گئے. تو مجھے بتائیں, ڈپٹی سپیکر قومی اسمبلی قاسم سوری کیا 2.5 سے 3 سال سٹے آرڈر پہ نہیں بیٹھے رہے؟ کیا سپریم کورٹ نے وہ سٹے آرڈر نہیں دیا کہ جہاں پہ ان کی مدت ہی ختم ہو گئی اور تحقیقات نہیں؟ دیکھیں ہم تو پھر بھی عدالتوں میں جا رہے ہیں, جو ہمارے خلاف پٹیشنز ہوئی ہیں اس میں جواب بھی جمع کرا رہے ہیں, ہمارے MNAs بھی پیش ہو رہے ہیں, آپ بھی ایویڈنس لے کے آئیں, ہم بھی لے کے آتے ہیں. اب یہ میں بریک لے لوں, ایک چھوٹی سی بریک کے بعد اس پہ بات کریں گے. اور ساتھ ہی ساتھ عزم استحکام جو کہ اب کہا جا رہا ہے کہ آپریشن نہیں ہے, ایک اسٹریٹجی ہے, لائحہ عمل ہے, نیشنل ایکشن پلان ہے, اس کے اوپر جو مولانا نے کہا ہے اور اس کے اندر کیوں حکومت کو کلیریفائی کرنا پڑا ہے, اس کے اوپر بات کریں گے. اور اس کے آگے کس طرح سے اس کو آگے بڑھانا ہے حکومت نے, اس کے اوپر بھی بات کریں گے, لیکن بریک کے بعد. ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ہم پروگرام سے پہلے بات کر رہے تھے کہ بریک سے پہلے بات کر رہے تھے کہ کس طرح سے ایک پوری ایک نیریٹو ہے جو کہ بنا ہوا ہے, پی ٹی آئی اپنا نیریٹو لے کے آتی ہے, لیکن الیکشن کے حوالے سے جو اعتراضات ہیں وہ بہرحال موجود ہیں پاکستان کے اندر. شعیب صاحب, اب یہ جو اسی کے ساتھ لے لیں, ایک آپریشن کہہ لیں یا عزم استحکام, ایک حکمت عملی, نیشنل ایکشن پلان جو بھی ہے, اب وہ شروع ہو گیا ہے یا ہو جائے گا جلدی جلد. تو آپ کو لگتا ہے کہ ایک جو کنسنسس ہے سوسائٹی کے اندر, وہ مجھے تو نہیں لگتا کہ وہ بن پائے گا. وہ اس کے لیے پی ٹی آئی کیا کردار ادا کر سکتی ہے؟ دیکھیں, کنسنسس تب پیدا ہوتا ہے جب وہ گورنمنٹ جو پالیسی بناتی ہے, انٹل اینڈ انلیس وہ پبلک سپورٹ کی گورنمنٹ نہیں ہوگی, جس کو پتہ ہے کہ یہ چوری کے مینڈیٹ پہ بیٹھے ہوئے ہیں, جن کو پتہ ہے کہ یہ ڈاکہ زنی کے ذریعے وجود میں آنے والی حکومت ہے, اس کے اوپر پبلک کیسے سپورٹ کرے گی, پبلک کیسے اس کے اوپر ٹرسٹ کرے گی؟ نمبر 1 پرابلم. نمبر 2, آپ نام رکھا ہے آپ نے عزم استحکام پاکستان, بہت اعلیٰ نام ہے بھائی. استحکام پاکستان کے لیے سب سے بنیادی شرط ہے کہ آپ کا آئین بحال ہو, قانون کے مطابق نظام چل رہا ہو, نظام انصاف میں رکاوٹیں نہ ہوں, جمہوریت ایک تماشا اور ڈرامہ نہ بن جائے. اور آج آپ کی کیا پوزیشن ہے؟ اور سب سے بڑا پرابلم کیا ہے آپ کے پاس؟ معاشی پرابلم ہے, کیونکہ آپ کے پاس ڈالر انفلو نہیں ہے. گندم سکینڈل آیا, آپ کے نہ نیب کو پتہ چلا, نہ آپ کے ایف آئی او کو پتہ چلا, نہ کسی تحقیقاتی ایجنسی نے کچھ کیا. ایک جناب پتہ چلا کہ جناب 2 آج تک آپ کے پاس رپورٹ نہیں پہنچی, جو بھی سو کارڈ اندرون خانہ بنائی ہے, کہ جو 2 کسی ملازمین کو ہم نے معطل کر دیا ہے. یہ ہے ٹوٹل اس کی. اور ان کا MNA یہ جب یہ کہتا ہے انوار اللہ کاکڑ کو کہ آپ نے پیسے کھائے ہیں, آگے سے کہتا ہے میں فارم 47 کی بات کروں گا تو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہو گے. پھر اس سے آگے چلتے ہیں, محسن نقوی کا نام بھی چل رہا ہے اور پتہ نہیں کتنے نام چل رہے ہیں. اس پہ 800 ارب روپے کے قریب کسانوں کا نقصان ہوا جو پنجاب کے کسان تھے. آج بھی وہ نئی فصل کے لیے ان کے پاس پیسے نہیں ہیں اور گندم رول رہی ہے. اور اسی طرح کی پوزیشن جو ہے, آپ آگے جو گندم کا پرابلم آئے گا, لوگ گندم نہیں کاشت کریں گے. نقصان یہ ہوگا کہ آپ کا پھر سارا پیسہ امپورٹ میں لگ جائے گا. اب آگے پرابلم میں آتے ہیں. دبئی لیکس آئیں, مجھے بتائیں کسی ایک بندے کو کوئی نوٹس ہوا؟ اور پوری نیب انہوں نے پیچھے لگائی ہوئی ہے, وہ ایک جنرل صاحب بیٹھے ہوئے ہیں کہ جی توشہ خانہ کے مزید مقدمات کھولیں گے.
بھائی توشہ خانہ میں صرف ایک جرم کیا ہے، وہ 3-4 اشخاص نے کیا ہے، مریم نواز، نواز شریف، آصف علی زرداری، یوسف گیلانی، جنہوں نے گاڑیاں لی ہیں جو قانون کے مطابق مل نہیں سکتی تھیں، باقی کوئی جرم نہیں تھا۔ عمران خان کے زمانے میں ان کے آنے کے بعد 50% کا کہہ دیا، پہلے یہ 20% یا 15% ہوتا تھا، اس کے بعد وہ تو اب ختم ہی ہو گیا۔ اب یہ کہنا نہیں، مگر الیکشن کمیشن میں وہ جسٹیفائی نہیں کر سکے تھے نا، جو الیکشن کمیشن کا سر اس میں جو منی ٹریل انہوں نے دینی تھی، میں تو وہ بتا رہی ہوں جس کے اوپر جو کہ سامنے آ چکی ہیں۔ آپ نے یہ جو آپ نے لکھا ہے لفظ، اس میں توشہ خانہ لکھنے کی بجائے آپ نے ٹوٹل آمدنی لکھ دی ہے۔ وہ جو انکم ٹیکس میں ہے وہ درست لکھا ہوا ہے کہ جی وہ جو سٹیٹمنٹ تھی اس میں کانٹرڈکشن ہے بقول ان کے، تو لہٰذا وہ کچھ چوری ڈکیتی کو وہ چیز نہیں ہے۔ لیکن عدالتوں سے انصاف مل گیا نا پھر آپ کو؟ عدالتوں سے ابھی کیسز پینڈنگ ہیں، لیکن اس میں نہیں جانا چاہتا۔ ہمیں کب ہم نے گلہ کر رہے ہیں، ہم تو صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ نیب کو اب چوتھے، پانچویں، چھٹے مقدمے عمران خان کے خلاف بنانے کی فرصت ہے۔ نہیں فرصت ہے تو ان چیزوں کے ساتھ نہیں ہے۔ مجھے بتائیں، اگر آپ یہ بھی تو بتائیں نا، یہ جو 35,000 40,000 جو کہ ابھی مولانا کہہ رہے تھے، یہ تو پھر آپ کے دور میں واپس آئے تھے نا، اس الزام کا جواب تو دیں۔ اس پہ عمران خان صاحب کیوں چپ رہتے ہیں کہ وہ کیسے سیٹل کیے گئے؟ دیکھیں یہ ہمارے نسلوں کا مسئلہ ہے شعیب صاحب، اس کے اوپر زیرو ٹالرنس ہونی چاہیے۔ آپ نے کس طرح سے ان کیمرہ بریفنگ میں ان کو دہشت گردوں کو دوبارہ آنے دیا؟ تو دوبارہ چلتے ہیں سر، اسی کے اوپر جواب دیں۔ یہ میرا مسئلہ ہے، یہ آپ کے بچوں کا، ہم سب کے بچوں کا مسئلہ ہے۔ میں اس سے آگے چلتا ہوں آپ کو۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ جس ملک میں نظام انصاف درست نہیں ہوتا وہاں استحکام نہیں آتا، وہاں عدم استحکام آتا ہے۔ آپ نے دہشت گردی کو ختم کرنا ہے نا، پچھلے 2 سال میں عمر ایوب صاحب کو بھی کہوں گا، شبلی فراز کو بھی کہوں گا، سینٹ میں اور اسمبلی میں منگوائیں، پچھلے 2 سال میں دہشت گردی کے ٹوٹل مقدمے کتنے ہوئے ہیں اور اس میں پولیٹیکل ورکرز کے خلاف کتنے مقدمات بنائے اور کتنے ایکچول دہشت گردوں کے خلاف مقدمات بنائے اور ان کو ٹرائل کیا ہے؟ سر 1038 دہشت گردی کے واقعات ہو چکے ہیں پچھلے 1 سال کے اندر۔ میں آپ کو مقدمات کی بات کر رہا ہوں۔ ان کے پاس میڈم ٹائم ہی نہیں ہے دہشت گردوں کو پکڑنے کا۔ سنیں میں اس کو ایکسپلین کر دوں، 1 منٹ صرف، آخری منٹ۔ یہاں آپ کے سامنے، پبلک کے سامنے، ٹھیک، خسرو نے حملہ کیا ہمارے لیڈر کے اوپر، کہتے ہیں کہ جی وہ تحقیق خواجہ سرا، چلیں میں اس کا نام بڑے باعزت طریقے سے لیتا ہوں، مجھے بتا دیں۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب انہوں نے میک اپ زیادہ کیا ہوا تھا، ہم اس کے بارے میں سی سی ٹی وی فوٹیج ہونے کے باوجود، ویڈیو ہونے کے باوجود ہم ان کی تحقیقات نہیں کر سکتے۔ سر اب یہ تو اس سے آگے صحیح ہے، الیکشن جیتنے کے بعد 7ویں FIR ہے میرے خلاف دہشت گردی کی۔ ہاں یہ تو میں دہشت گرد ہوں سب سے بڑا، یہ ہے ہمارے اس ملک میں۔ یہ ویسے ایک طرف دہشت گرد جو ہیں وہ دھندناتے پھر رہے ہیں اور دوسری طرف پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے الزامات ہیں۔ تو میں تھوڑا سا ذرا ریکارڈ سٹیٹ کر دوں۔ پہلی بات انہوں نے ڈالر انفلوز کی بات کی۔ ان کے زمانے میں ہمارے پاس جو امپورٹ کور تھا، زر مبادلہ کے ذخائر تھے 15 دن کے تھے، اب الحمدللہ 2 مہینوں کے ہیں۔ روپیہ مستحکم نہیں تھا، مہنگائی 38% تھی، 11% پہ آ گئی ہے۔ اس پہ جتنی مرضی بحث کر لیں، وہ فیکٹس اینڈ فگرز ہیں، پبلشڈ ہیں، مسلمہ ہیں، اسٹیبلشڈ ہیں۔ دوسرا مجھے یاد پڑتا ہے غالباً طالبان کے کچھ رہنماؤں کو، کچھ دہشت گردوں کو جیل سے رہا کسی نے کیا تھا، کوئی ہمارے ملک کی اسٹیبلشمنٹ نے کیا تھا۔ میں تو آپ کی دفعہ نہیں بولتا نا شعیب صاحب، یا تو میری باری دینے، مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، میں ایز این آبزرور بھی بیٹھ سکتا ہوں، بڑا دل کرنا چاہیے۔ دیکھیں ان کے تب کے صدر عارف الوی صاحب نے اور وزیر اعظم عمران خان صاحب کی ایڈوائس پہ جب یہ طالبان کو واپس لا رہے تھے نا اور آ کے بسا رہے تھے سوات کے اندر اور کہہ رہے تھے گڈ طالبان آ گئے ہیں، ان کو ویلکم کریں، اور طالبان خان کا انہوں نے خطاب پایا تھا، تو انہوں نے بہت سارے دہشت گردوں کی سزائیں معاف کی تھیں۔ میں تو کھل کے بات کروں گا، اللہ تعالیٰ کی ذات سے ڈرنا چاہیے، زندگی موت اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے۔ جب انہوں نے جیلوں کے دروازے کھولے تھے اور ان طالبان رہنماؤں کو اور ان دہشت گردوں کو رہا کیا تھا، کیا پوری قوم نے اس کا خمیازہ نہیں بھگتا؟ کیا آج بھی ان کی پارٹی میں ان کے سمپتھائزرز نہیں موجود جو ان کے ساتھ رابطے میں ہیں، جو کہتے ہیں کہ یہ گڈ طالبان ہے؟ آپریشن کی تو بات ہی نہیں ہوئی۔ میں علی امین گنڈا پور صاحب کی بات کو انڈوس کروں گا کہ آپریشن کی بات نہیں ہوئی تھی۔ ایک سیکنڈ، آپ کہہ رہے ہیں کہ جو ابھی میٹنگ ہوئی تھی اس میں آپریشن کی بات، تو پھر اس کا مطلب علی امین گنڈا پور ٹھیک کہہ رہے ہیں؟ وہ ٹھیک کہہ رہے تھے۔ عزم استحکام کے نام پہ بھی انہوں نے کہا جی میں اس کو انڈوس کرتا ہوں، یہ آپریشن نہیں ہے۔ عزم استحکام ایک اوورآل براڈر ویژن کا نام تھا، ایک نریٹو کا نام تھا، ایک نیشنل پالیسی کا نام تھا کہ جو دہشت گردوں کے سہولت کار ہیں، جو ان کے سلیپر سیلز ہیں، جو ان کا نریٹو ہے، اس کو توڑنے کے لیے نیشنل ایکشن پلان کو ریوائیو کیا جائے گا۔ لیکن پرائم منسٹر نے خود جب آپریشن کا نام دیا پھر اس کے بعد اعلان کیا، اس کا مطلب ہے کہ کنفیوژن آپ کے ہاں ہے۔ نہیں دیکھیں، جو بات پرائم منسٹر نے کی، انہوں نے کیا کہا، عزم استحکام کے حوالے سے انہوں نے کہا جی انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز ہوں گے، جو کہ بالکل حقیقت ہے، اس کا حصہ ہے، نریٹو بلڈنگ ہوگی، اور اس حوالے سے نہ صرف دہشت گردوں کو
नो गो एरियाज नहीं है। देखिए इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस है जो कि पहले ही चल रहे हैं। देखिए पहले ये होता था कि जब मुनज़्ज़म ऑपरेशन होते हैं तो नकल मकानी कराई जाती है, नो गो एरियाज थे, उसमें ऑपरेशन होता है, उनको क्लियर किया जाता है। अब नो गो एरियाज नहीं है, मगर ऑब्वियसली तालिबान के वापस आने से और अफगानिस्तान में इनखला के बाद जो सूरत हाल पैदा हुई है उसके नतीजे में, और चाइना ने भी तो डिमांड किया, उसके नतीजे में एक होल ऑफ द गवर्नमेंट अप्रोच की रिक्वायरमेंट थी कि फौज, पुलिस, रेंजर्स, सिविल एडमिनिस्ट्रेशन, सूबाई इदारे सारे मिल के एक एफर्ट करें। जो नेशनल एक्शन प्लान हमने 2018 में इन्होंने डिसकंटिन्यू कर दिया, हमने चलाया था उसको बड़ी कामयाबी के साथ। कराची का अमन बहाल हुआ था, ऑपरेशन ज़रबे अज़ब था, अगस्त 2022 में भी इमरान खान साहब की हुकूमत जो थी उसने एक मीटिंग की है नेशनल एक्शन प्लान पे पूरे 4 साल के अंदर की नहीं, क्योंकि ये वापस ले आए थे, उनको रिहा कर रहे थे। अब ये देखिए ये डिसाइसिव मोमेंट है। वहाँ पे पीपल्स पार्टी भी थी, अलीम इन गंडापुर साहब तहरीक इंसाफ की भी नुमाइंदगी कर रहे थे और वहाँ पे एक कंसेंसस डेवलप हुआ इसमें इस्तेहकाम के ऊपर। तो अब ये अपनी पार्टी के इस्तेहकाम स्ट्रेटजी कहें, हिकमत अमली बिल्कुल स्ट्रेटजी है, एक विजन है, प्लान है, बिल्कुल। मतलब ये ऑपरेशन तो नहीं, ऑपरेशन जिसके खिलाफ आज जिरगा भी हो रहा है, ऑपरेशन नहीं है। और मैं बड़े अदब के साथ मौलाना फजल रहमान साहब ने आज निशानदही भी की कि हालात बहुत ख़राब हैं, फिर उन्होंने कहा जी ऑपरेशन की ज़रूरत नहीं है। तो देखिए ये दोनों बातें इकट्ठी तो नहीं चल सकती ना, हालात भी ख़राब हैं और उसका कुछ करें भी मत। और साथ उन्होंने कहा कि बैनुल अक़वामी ताकतें चाहती हैं कि ऑपरेशन हो। तो ये जब गवादर में अटैक होता है, तालिबान अटैक करते हैं, तो वो कहाँ से फंडिंग लेके, गवादर में क्या स्ट्रेटेजिक एसेट्स के अलावा क्या है? गवादर पे जब अटैक होता है तो आप पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करने की कोशिश करते हैं, और बहुत सारी इंटरनेशनल लॉबीज हैं जो नहीं चाहती कि इस्तेहकाम आए। अब गवादर का अटैक हो, चाइनीज के ऊपर अटैक हो, इसका क्या मकसद है? ये ऑब्वियसली पाकिस्तान के दुश्मनों ने ये प्लान किया है ना, वरना तो इसका कोई मकसद नहीं है। तो शुएब साहब ये तो आप तस्लीम करेंगे ना कि सर्जरी की ज़रूरत है इस वक्त? अगर मौलाना ये बात कर रहे हैं जिनके साथ आपका अलायंस पता नहीं अब होगा कि नहीं होगा, मगर वो पहली बात तो ये है कि हमने कब कहा है, हमने कहा है कि आप जो कुछ करना चाह रहे हैं आप पार्लियामान में ले आइए, आपको इन कैमरा ब्रीफिंग देनी है, इन कैमरा ब्रीफिंग दीजिए। लेकिन ये तो नहीं हो सकता कि आप बंद कमरों में बैठ के एक ऑपरेशन का नाम दे दें और इतना उसका ऐसा माहौल बने कि जिसके अंदर पब्लिक के अंदर ऑपरेशन तो हो ही नहीं। देखें अब ये प्राइम मिनिस्टर की गुफ्तगू को आप ये मॉडिफाई कर रहे हैं, चेंज कर रहे हैं, और जो कुछ भी आपकी पॉलिसी है, लेट दिस मैटर बी प्लेस्ड बिफोर द पार्लियामेंट, और पार्लियामेंट के सामने यही हमारा मुतालबा है, लेकर आएँ कोई ब्लैक एंड व्हाइट। आप जब रद्दुल फसाद आपकी हुकूमत में किया था तो वो लेके आए थे। मैं वैसे कोई जस्टिफिकेशन इनकी ना हो सकती है, ये होना चाहिए, पार्लियामेंट की बालादस्ती इसी में है। लेकिन सर इसी मुल्क में रद्दुल फसाद हुआ, वो पार्लियामेंट के सामने पेश नहीं हुआ, ज़रबे अज़्ब ज़रूर हुआ, वो ज़रूर पार्लियामेंट के सामने आया। देखें पहली बात तो यह है कि उस वक्त की सिचुएशन आप देखें वो क्या थी, आपके बहुत सारे एरियाज कैप्चर हो चुके थे। तो सर ये इस वक्त मौलाना क्या बात कर रहे हैं, वो यही बात करें, कैप्चर हो चुके हैं, वो ये कह रहे हैं। मैं आगे आता हूँ। देखें जो कुछ भी आप कह रहे हैं, हमने यही कहा है ना कि आप पार्लियामेंट में ले आए, गैर कानूनी गैर आईनी मुतालबा क्या किया है। दूसरी बात, आपने बड़ा अच्छा सवाल किया कि कन्फ्यूजन तो आपके अपने रैंक्स में है, कोई ऑपरेशन का नाम ले रहा है, कोई उसको पॉलिसी का नाम दे रहा है, कोई उसको प्लान का नाम दे रहा है, तो आप कोई स्ट्रेटजी का नाम दे रहा है। आप अपने सफ़ों में दुरुस्तगी करके उसको ले आएँ, प्लान लेकर आ जाएँ, पार्लियामेंट में बैठें, पार्लियामेंट उसके ऊपर हम अपना मौक़िफ़ देंगे। इमरान खान साहब के साथ अलीमीन गंडापुर साहब पूरी तफसील के साथ कल परसों मुलाकात करके आए हैं, परसों मेरा ख्याल था उनकी, और उसके बाद उन्होंने अपना मौक़िफ़ दिया। अच्छा ये वैसे इसका पाकिस्तान में चीज़ों को दुरुस्त ना किया जाए, मगर सवाल ये है कि पहले अपनी नीयतें दुरुस्त कर लें, वो सही है। पहले अपने आप को डिफाइन भी कर लें। मैं सवाल पूछती हूँ, लेकिन पहले खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो दहशतगर्दी हो रही है, जो सबसे ज़्यादा वहाँ पे वाक़यात और अमन व अमान की सूरत हाल ख़राब है, खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत भी तो तस्लीम करे कि ये सब कुछ हो रहा है, और वो भी तो अपना फेलियर माने कि ये सब कुछ हो रहा है। बकौल वहाँ कोई नो गो एरिया नहीं है। नो गो एरिया हमारे पंजाब में है या सिंध में है? कच्चे के डाकू कहाँ बैठे हुए हैं? अच्छा अब ये कच्चे के डाकू कहाँ बैठे हुए हैं? यहाँ बैठ के सिंध में वहाँ पे हो रहा है ऑपरेशन, बाय द वे वहाँ पे हो रहा है ऑपरेशन। अभी कल ज़रदाई साहब की मैं देख रही थी खबर, वो कर रहे हैं कच्चे का ऑपरेशन मुकम्मल हो जाएगा। हमारे राजनपुर में आप जा करके देखें, वहाँ किसी की जान और माल महफूज नहीं है, जहाँ से चाहते उठा के ले जाते हैं। उसको आप दहशतगर्दों और तालिबान के साथ तो मत मिक्स करें, टीटीपी के साथ तो ना मिक्स करें ना, जस्टिफिकेशन टीटीपी की तो ना देना। सुने सुने, आप सिंध में और सराइकी बेल्ट में, वहाँ पंजाब में जो कुछ हो रहा है, नो गो एरियाज हैं,
ان لوگوں ایریاز کو آپ نے چلیں کیوں اس کو بھی کلین اپ جواب نہیں کرایا؟ دیکھیں دو ڈیفرنٹ چیزیں ہیں. ہمیں دہشت گردی کی جو ایک کاروائیاں ہیں اور جو ڈاکوؤں کے خلاف آپریشن ہے، یہ دو مختلف نوعیت کی چیزیں ہیں. کچے کا آپریشن چلتا رہا ہے، پولیس والے بھی شہید ہوئے، ڈاکو بھی مارے انہوں نے، اور کافی رسائی بھی حاصل کی. مجھے یاد ہے یہ راجن پور کے اندر بہت انہوں نے ایکسس حاصل کیا. وہ ایک الگ آپریشن ہے. جو دہشت گردی کی کاروائیاں ہیں جو کے پی میں سب سے زیادہ ہیں. پارلیمنٹ کو کیوں نہیں لیتے آپ اعتماد میں؟ ان کے بغیر کیسے؟ آپ تو پارلیمنٹری سپریمیسی کی باتیں کرتے ہیں. بالکل لینا بھی چاہیے، لیں گے بھی. کے پی کے میں بہت زیادہ ہیں کاروائیاں، اور اس کے بعد بلوچستان میں ہے. نو گو ایریا نہیں ہے، مگر شام کے وقت جیسے ہی مغرب، جس طرح مولانا صاحب نے کہا، بہت ساری ایریاز کے اندر ان کا انفلوئنس بڑھ جاتا ہے شام کے وقت. تو دیکھیں انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز کے حوالے سے، ان کی وہاں پہ کمر توڑنے کے حوالے سے ایک حکمت عملی بنائی جا رہی ہے جس میں تمام سٹیک ہولڈرز کو آن بورڈ لیا گیا ہے. اس میٹنگ میں تمام لوگ موجود تھے. کہا یہ جا رہا ہے کہ ان کا نیکسس ہے ان جرائم پیشہ لوگوں کا اینٹی اسٹیٹ یا ٹی ٹی پی یا اس طرح کے تمام گروپس کے ساتھ. تو جب آپ ڈالیں گے نیکسس میں، اس میں بہت سارے سیاسی لوگ بھی آ سکتے ہیں، تو پھر ایک اور طرح کی مسائل کا سامنا. میں نہیں سمجھتا کہ اس کا سیاست دانوں سے یا سیاسی لوگوں سے کوئی تعلق ہے. کوئی ایسا وکٹمائزیشن تو نہیں ہوگی نا؟ پیورلی دہشت گردی کی کارروائیوں کے حوالے سے اور پاکستان کی سیکیورٹی کے حوالے سے ہے. اس میں کسی قسم کا کوئی سیاسی پارٹی، دیکھیں وہاں پہ علیم گنڈا پور صاحب موجود تھے، ان کے سامنے ساری بات ہوئی ہے. انہوں نے عزم استحکام کو انڈورس کیا. میں یہ آپ کو وثوق سے کہہ رہا ہوں کہ انہوں نے انڈورس کیا. تو ایسے کوئی تحفظات کسی کے نہیں تھے اور بڑی کلیئرلی بات ہوئی تھی. تو پارلیمنٹ کو کب آپ بریفنگ دیں گے؟ دیکھیں obviously اس پہ ایک بریفنگ ہوئی ہے اور پارلیمنٹ میں اس پہ بریفنگ انشاءاللہ تعالی جلد جو ہے وہ ہو جانی چاہیے، ان کیمرہ ہونی چاہیے. بالکل عسکری قیادت آ کے بتائے گی. دیکھیں اب یہ تو میں ابھی نہیں کہہ سکتا، مگر ڈیفنس منسٹر اور پرائم منسٹر اس پہ بات کریں گے اور پارلیمان میں اس پہ بات ہوگی انشاءاللہ. تو پی ٹی آئی بھی اس کے اندر آپ اس کو بھی دعوت دیں گے باقاعدہ؟ آلریڈی کیونکہ علیم گنڈا پور صاحب موجود تھے تو پی ٹی آئی کو اس میں کوئی حرج نہیں ہے کہ ان کو اس پہ جو ہے وہ بریفنگ دی جائے. بالکل دی جانی چاہیے اور یہ جلدی ہوگا. آپ یہ ہونا چاہیے میرے اور کنسنسس پیدا کرنے کی کوشش. کنسنسس تو آلریڈی اس ایپیکس کمیٹی میں پیدا ہو گیا. تمام متعلقہ لوگ تھے. ایک ہول آف دا گورنمنٹ اپروچ لی گئی ہے، مگر پارلیمان میں بھی اس کے کانٹورز جو ہیں وہ بیان کیے جانے چاہیے. اور یہ مذاکرات کے لیے بھی کوئی آپ نے کہہ تو دیا، پرائم منسٹر نے کوئی کمیٹی بنائیں گے آپ پی ٹی آئی کے ساتھ بات کرنے؟ دیکھیں آلریڈی ہمارے پارلیمان کے اندر رابطہ ہے. ہماری طرف سے لوگ نومینیٹڈ ہیں، ان کی طرف سے لوگ نومینیٹڈ ہیں. اگر کوئی جیل میں ان کو دقت ہے خان صاحب کو تو آ کے بتائیں، اس پہ بات کی جا سکتی ہے. بہت بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ. اسی طرح کی ایک بریفنگ وہ پچھلی حکومت کے دور میں بھی ان کیمرہ ہوئی تھی، جس میں علی وزیر اور محسن داوڑ نے بہت کھل کے بات کی تھی، لیکن ان کی بات کو نہیں سنا گیا تھا. سیاسی قیادت اور لیڈرز کی بات کو نہیں سنا گیا تھا. اور پھر طالبان کے ساتھ نہ صرف بات چیت ہوئی بلکہ بہت سارے لوگوں کو واپس بھی لایا گیا. یہ سب ریکارڈ کا حصہ ہے. غلطیوں سے ریاستوں کو سیکھنا چاہیے. اگر غلطیوں کو دہرایا جائے گا تو وقت کسی کے ساتھ نہیں رہتا. گفتگو آپ نے سنی، فیصلہ آپ کا.